अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद अजीम सियाल गुट की सिंध से जर्नलिस्ट। नाज़रीन, आज वकला की तहरीक पानी के नालों के ख़िलाफ़ जो तहरीक जारी थी 10वें दिन से आज मैदान जंग हो गया है और पुलिस और वकला आमना सामना हो गया है। कई लोगों को पुलिस ने गिरफ़्तार किया है और वकला को भी गिरफ़्तार किया है और पुरतशद्दुद वाक़यात में बहुत सारे वकील की ज़ख्मी होने की इतलात है। ताहम इस मामले के बाद वकला भर ने अपीलें की हैं, पूरे मुल्क में एहतजाज की और मेन जो एहतजाज है वो बबरले बाईपास पे उस पे लोगों की बड़ी तादाद पहुँचनी शुरू हो गई है। इसके अलावा जो सूरत हाल पुलिस ने जो तशद्दुद किया है वकला पे, उसके ख़िलाफ़ भी वकला ने सख्त किस्म का रद्द अमल देने का फ़ैसला किया है। आज वकला की कमेटी का इजलास भी मुतवक्के है। उसके अलावा JUI आज खानपुर मार में केनालों के ख़िलाफ़ जलसा करने जा रही है। अल्लामा राशिद ममून सुमरो उसमें खिताब करेंगे। उसके अलावा सिंध समेत मुख्तलिफ़ इलाक़ों में जो रोड हैं अभी तक बदस्तूर बंद हैं और ट्रैफिक कई दिनों से बंद पड़ा है। चलते हैं अपने आम इशूज़ पे। आज वकला की तहरीक जो वो चल रही थी गुज़िश्ता 10 दिनों से, उस तहरीक में अभी शिद्दत आ गई है। आज सुबह सवेरे कई इलाक़ों में, सिंध के कई इलाक़ों में पुलिस ने कार्रवाई की। वकला के धरने की लगी हुई कैंप उखाड़ने की कोशिश की और वहाँ बैठे वकला को तशद्दुद किया और मार पीट की और कैंप वहाँ से हटाने की कोशिशें की। कुछ जगहों से पुलिस कामयाब भी हुई, वहाँ से कैंप हटा दी गई। जो 6 केनालों के ख़िलाफ़ वकला कई दिनों से एहतजाज कर रहे हैं। कराची के इलाका मलीर के इलाके में जहाँ वकला की तहरीक चल रही थी वहाँ कैंप कायम था रोड पर। पुलिस ने वहाँ पे उसको कैंप को जो है उसको हटा दिया और वकला पर सख्त तशद्दुद किया। वहाँ पे एक वकील रहनुमा वो भी सख्त ज़ख्मी हुए हैं पुलिस के तशद्दुद से। पुलिस ने उसे गिरफ़्तार करके लाकअप कर दिया है थाने में। वहाँ पे वकील पहुँचे हैं और वकीलों को अपील की गई है कि उस थाने पे पहुँचे जहाँ वकील को गिरफ़्तार किया गया है। ताम अभी इतला है कि पुलिस ने उस वकील को उस थाने से उठाकर कहीं नामालूम जगह पे मुंतकिल कर दिया है और गायब कर दिया है। ताम ये तो बात मैं सिर्फ मलीर की कर रहा हूँ, मगर अंदरूनी सिंध के इलाके और भी इलाके हैं जहाँ सिंध के इलाके हैं जिसमें बताएं मोरो, उसके अलावा कंदकोट और उधर अपना मेरान हाईवे है उस पे भी हुआ है मामलात। वहाँ पे भी पुलिस ने लाठी चार्ज की है वकला के ख़िलाफ़ और बैठे हुए कौमी कारकुनों उन पर तशद्दुद किया है। कितने लोगों को गिरफ़्तार कर दिया है। हुकूमत ने अभी ये जो पुलिस की कार्रवाई की है, पुलिस के ज़रिए रोड खुलवाने की कोशिश की है, ये जो पुलिस ने कार्रवाई की है आज वकला पर तशद्दुद वाक़यात किए, उससे हुकूमत सूबाई सिंध की हुकूमत को मज़ीद दरपेश मसाइल सामने आएंगे। हुकूमत ने ये जो फ़ैसला लिया है इसका अभी इसका जो नतीजा निकलेगा वो सूबाई सिंध की हुकूमत के लिए मज़ीद हालात ख़राब करेगा और वकला सारे रोडों पर आ जाएंगे, सारे रोड बन जाएंगे। हम आपको बताते चलें कि वकला की तहरीक जब भी चली है तो वो सरकार को जाना पड़ता है या उनके मुतालबात तस्लीम किए जाते हैं। सिंध में कई लोग से वकला जो हैं वो एहतजाज कर रहे हैं। 10 दिन हो गए हैं, उसमें रोज़ाना शिद्दत आ रही है। बबरलो के मकाम पे 10 दिन से जो लगा हुआ है एहतजाज केनालों के ख़िलाफ़,
اس میں عامر وراج نے اعلان کیا ہے کہ جس نے بھی وکلاء پہ تشدد کیا ہے ان کے خلاف ہم کیس کریں گے اور ان کے خلاف کیس داخل کرائیں گے اور انہیں گرفتار کرائیں گے اور قانون کی کٹہرے میں لائیں گے۔ اس کے علاوہ انہوں نے بولا ہے کہ سارے وکلاء کو جہاں جہاں جو کیمپ اکھاڑی گئی ہے پولیس کی جانب سے اور تشدد کیا گیا ہے وکلاء کو اور قوم پرست کارکن کو ان جگہوں پہ وہ وکلاء کا جو نزدیک وکلاء ہیں یا جو سندھ کے لوگ ہیں وہ وہیں پہ پہنچے اور تحریک کو تیز کریں اور دھرنا دے کے بیٹھیں۔ اس کے علاوہ آج کندکوٹ میں بھی وہاں پہ بھی جو دھرنے کی کیمپ بھی صبح سویرے پولیس نے رات کو اس پہ دھاوا بول دیا اور وکلاء کو وہاں سے اٹھا کے کیمپ ہے جو وکلاء کی احتجاجی دھرنے کی ان کو ختم کر دیا اور کچھ لوگوں کی گرفتاری کے اطلاعات ہیں وہ پرتشدد واقعات بھی ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ اور مقام ہیں مورو پہ سے بھی اطلاعات آ رہی ہیں اور خیرپور کے میران ہائی وے روڈ ہے وہاں پہ بھی یہ واقعات آئے ہیں۔ وہاں پہ بھی وکیل جو دھرنے والے ہیں وکلاء ان کو اٹھانے کے لیے پولیس نے کارروائی کی ہے اور اس لوگوں کو وہاں پہ جو ہے کچھ گرفتاریاں ہوئی ہیں۔ پولیس میدان جنگ بنا ہوا ہے۔ آج سندھ کے کئی علاقوں میں پولیس اور لوگ جو ہیں آمنے سامنے ہیں اور ان کی گرفتاری کی جا رہی ہے اور جو ہے جو ان کے تھانوں میں لاک اپ کیا جائے۔ حکومت نے گزشتہ رات جو ہے یہ فیصلہ کیا تھا کہ وکلاء کی تحریک کو جو دھرنے ہیں وہ ان کو بات چیت کے ذریعے نہیں مگر پولیس کے ذریعے ان کو جو ہے دھرنے ختم کیے جائیں گے۔ تاحال ابھی تک پولیس کی اس کارروائی سے حکومت کی اس کارروائی سے حکومت کو کوئی کامیابی نہیں ہوئی۔ جو کیمپیں ہیں جہاں سے وکلاء احتجاج کر رہے تھے دھرنے دیے ہوئے تھے وہاں پہ پھر وکیل بیٹھ گئے ہیں اور پھر دھرنا لگا دیا ہے۔ اسی طرح جو ہے جو اور مقاموں پہ ہیں جہاں پر دھرنا نہیں تھا اب وہاں دھرنا دیا جا رہا ہے اور وکلاء کے خلاف جو تحریک وکلاء چلا رہے ہیں سندھ کے کینالوں کے خلاف اس میں تیزی آ گئی ہے اور اس کے علاوہ وکلاء کی پر تشدد کے خلاف سندھ کے کئی شہروں میں ابھی وکلاء کی حمایت میں دھرنے لگ گئے ہیں، مظاہرے ہو رہے ہیں اور پرتشدد واقعات بھی ہو رہے ہیں۔ اب تک جب تک ہم آپ سے بات کر رہے ہیں بہت سارے علاقوں میں یہ صورتحال ہے اور وہاں پہ تحریک جو وکلاء کی تحریک ہے وہاں پہ لوگوں پہ کہ کوئی کیس بھی درج ہو رہے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ کئی علاقوں میں پولیس نے کیس بھی داخل کیے ہیں جو احتجاج کرنے والے ہیں پرامن وکلاء کے لیڈرشپ جو بھی ہیں وکلاء کے دھرنا ببر بائی پاس اور دیگر ان ٹی وی چینل پہ بات کر رہے تھے کہ ہماری جو تحریک ہے وہ پرامن تحریک ہے اور ہم نے کوئی نقصان نہیں کیا، کسی گاڑی کو نقصان نہیں دیا، پبلک ٹرانسپورٹ کو چھوڑ رہے ہیں، بڑی گاڑیوں کو نہیں چھوڑیں جو پنجاب جا رہی ہے۔ پرامن وکلاء احتجاجی تحریک پر پرتشدد کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے جس کی ہم مذمت کرتے ہیں اور جب تک ہمیں نوٹیفیکیشن جاری نہیں ملتا بلکہ نالوں کے خلاف منصوبہ رد کرنے کا تب تک ہم دھرنا جاری رکھیں گے۔ اور اسی طرح ماحول آج میدان جنگ بنا ہوا ہے سندھ کے کئی علاقوں میں، یہاں پہ صورتحال کشیدگی والی ہے۔ پولیس کی جو ہے بھاری نفری ببر بائی پاس کے پاس پہنچ چکی ہے۔ پولیس کا پہنچنا اور گزشتہ رات سے ذرائع کا کہنا تھا کہ ببر کو لگے ہوئے دھرنے کو بھی حکومت اپنی طاقت کے بلبوتے پر خالی کرانا چاہتی ہے مگر وہاں پہ ایسی اطلاعات کے بعد لوگوں کی جو ہے مختلف علاقوں سے بڑی تعداد وہاں پہنچنے شروع ہو گئی ہے۔ تو
ادھر JUI آج خانپور مار کے نزدیک ایک گاؤں میں بڑا جلسہ کرنے جا رہی ہے کینالوں کے خلاف. اس میں علامہ مولانا راشد محمود سومرو بھی خطاب کریں گے اور دیکھتے ہیں وہ کینالوں کے حوالے سے کیا کہتے ہیں. ان کا ایک اور موقف بھی ہے تو وہ انہوں نے سخت قسم کا JUI کا موقف ہے اس کینالوں کے ایشو پہ. گزشتہ رات جو روڑی بائی پاس پہ انہوں نے جلسہ کیا تھا JUI نے تو اس میں بھی ہزاروں کی تعداد میں لوگ شرکت کیے تھی. تو یہ ہے صورتحال اب تک کی اور جو بھی اپڈیٹس ہوں گی وہ صورتحال ہوگی اس کے لیے آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے. اس میرے ویلوگ کو سبسکرائب کریں اور یوٹیوب کو سبسکرائب کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ مزید کوئی اپڈیٹس اور جو بھی خبر ہے وہ آپ تک پہنچی سکے. اب تک کے لیے اتنا. اگلے پروگرام کے لیے دے اجازت اللہ نے کے بعد.